فصل ثم بعد ذلك نوع من الإجماع وهو عدم القائل بالفصل وذلك نوعان أحدهما ما إذا كان منشأ الخلاف في الفصلين واحدا والثاني ما إذا كان المنشأ مختلفا والأول حجة والثاني ليس بحجة. یہاں سے مولانا اجماع مرکب کی ایک اور قسم آپ کو بتلا رہے ہیں. بھئی اجماع مرکب کے بارے میں بھی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا اور اجماع غیر مرکب کے بارے میں بھی. یہاں سے اجماع مرکب کی ایک اور عجیب قسم آپ کو بتلا رہے ہیں. بھئی جی تو کہتے ہیں ثم بعد ذلك نوع من الاجماع, پھر اس کے بعد بھئی ایک اور نوع ہے, ایک اور قسم ہے اجماع کی, یعنی اجماع مرکب کی. وہو عدم القائل بالفصل, اور وہ کیا ہے؟ عدم القائل بالفصل ہے بھئی, عدم القائل بالفصل ہے. فصل کا معنی فرق بھئی, فرق یعنی فرق کا قائل نہ ہونا, فرق کا قائل نہ ہونا. تو یہ بھی اجماع ہے اس لیے کہ فرق کا کوئی بھی قائل نہیں ہے. بھئی یہ تو ہے معنی بھئی اس کا. یہ کسے کہتے ہیں بھئی عدم القائل بالفصل, فرق کا قائل نہ ہونا؟ عدم القائل بالفصل اسے کہتے ہیں کہ دو اختلافی مسئلے ہوں. بھئی غور سے سمجھ لو, مشکل بات ہے ذرا بھئی, کہ دو اختلافی مسئلے ہوں تو ایک امام کے نزدیک جب ایک مسئلہ ثابت ہوگا تو ضرور اس کے نزدیک دوسرا مسئلہ بھی ثابت ہوگا, اور ایک امام کے نزدیک جب ایک مسئلہ ثابت نہیں ہے تو ضرور اس کے نزدیک دوسرا مسئلہ بھی ثابت نہیں ہوگا. اس لیے کہ کوئی بھی امام اس بات کا قائل نہیں ہے کہ ان میں سے ایک مسئلہ تو ثابت ہو اور دوسرا مسئلہ ثابت نہ ہو, یا ایک مسئلہ تو ثابت نہ ہو اور دوسرا کیا ہو؟ ثابت ہو. کسے کیا کہتے ہیں؟ عدم القائل بالفصل. کسے کہتے ہیں بھئی؟ دو اختلافی مسئلے ہوں اور تو ایک امام کے نزدیک جب ایک مسئلہ ثابت ہوگا تو اس کے نزدیک دوسرا مسئلہ بھی یقیناً ثابت ہوگا, اور جب ایک امام کے نزدیک ایک مسئلہ ثابت نہیں ہے تو لازمی بات ہے اس کے نزدیک دوسرا مسئلہ بھی ثابت, اس لیے کہ دونوں مسئلوں میں فرق کا قائل کوئی بھی نہیں ہے. کوئی امام ان میں سے دو مسئلوں میں فرق کا قائل نہیں ہے بھئی. ایک کے نزدیک جب ایک مسئلہ ثابت ہے تو دوسرا بھی ثابت ہے, ایک کے نزدیک جب ایک ثابت نہیں ہے تو دوسرا بھی ثابت, تو دونوں میں سے اماموں میں سے کوئی بھی ان میں فرق کا قائل نہیں ہے کہ ایک مسئلہ تو ثابت ہو اور دوسرا مسئلہ ثابت نہ ہو. جی سمجھ میں آیا بھئی؟ اسے کہتے ہیں عدم القائل بالفصل. معنی سمجھ میں آیا سب کو بھئی؟ کہ دو اختلافی مسئلوں میں سے ایک مسئلہ جب ایک امام کے نزدیک ثابت ہے تو لازمی بات ہے دوسرا مسئلہ بھی اس کے نزدیک, اور جب ایک امام کے نزدیک ایک مسئلہ ثابت نہیں ہے تو دوسرا مسئلہ بھی ثابت نہیں, اس لیے کہ ان میں کوئی فرق کا قائل نہیں کہ ایک مسئلہ تو کسی کے نزدیک ثابت ہو اور دوسرا اس کے نزدیک ثابت نہ ہو. بھئی تو کہتے ہیں وَذَلِكَ نَوْعَانِ, یہ دو قسم پر ہے, احدہما ان میں سے ایک جو ہے, مَا اِذَا كَانَ مَنْشَأُ الْخِلَافِ فِي الْفَصْلَيْنِ وَاحِدًا, جبکہ منشأ اختلاف ہو بھئی, اختلاف کی بنیاد دونوں مسئلوں, فِي الْفَصْلَيْنِ اَي فِي الْمَسَلَتَيْنِ, جبکہ اختلاف کی بنیاد دونوں مسئلوں میں واحدًا کیا ہو؟ ایک ہو. جب اختلاف کی بنیاد دونوں مسئلوں میں ایک ہو. وَالثَّانِ مَا اِذَا كَانَ الْمَنْشَأُ مُخْتَلِفًا, اور دوسری صورت یہ کہ جبکہ منشأ اختلاف دونوں مسئلوں میں مختلف ہو. منشأ اختلاف کیا ہو؟ دونوں مسئلوں میں مختلف ہو. تو دو قسم پر ہوا, جبکہ اختلاف کی بنیاد مولانا منشأ اختلاف کا کیا معنی؟ اختلاف کی, جبکہ اختلاف کی بنیاد یا تو اختلاف کی بنیاد دونوں مسئلوں میں ایک ہی اصول ایک ہی ضابطہ ہوگا یا دو الگ الگ اصول ہوں گے.
اختلاف کی بنیاد کیا ہوگی؟ بھئی دو مسئلوں کے اندر اختلاف ہے مولانا، ان دونوں مسئلوں کی، یہ دونوں مسئلے یا تو ایک ہی اصول سے نکلتے ہوں گے یا دو الگ الگ اصولوں سے نکلتے ہوں گے، بھئی سمجھ میں آیا؟ ضابطہ ایک ہی ہے تو اسی ضابطے سے پہلا مسئلہ بھی نکل رہا ہے اور دوسرا مسئلہ بھی، تو جب جس امام کے نزدیک یہ قانون ہے اس کے نزدیک ایک مسئلہ ثابت ہوا ہے تو لازمی بات ہے پھر دوسرا مسئلہ بھی، کیونکہ اس کے نزدیک جب قانون اس طرح ہے اور اس سے ایک مسئلہ ثابت ہو رہا ہے تو اسی قانون سے لازمی بات ہے دوسرا مسئلہ بھی، اور جس امام کے نزدیک یہ قانون مسلم نہیں ہے اور جو اس قانون کو تسلیم نہیں کرتا اس کے نزدیک ایک مسئلہ ثابت نہیں ہوگا، اور جب ایک نہیں ثابت ہوا تو لازمی بات ہے اس کے ساتھ کہ دوسرا بھی اس کے نزدیک ثابت نہیں، کیونکہ وہ بھی اسی قانون سے نکل رہا ہے اور یہ قانون تو اس امام کے نزدیک درست نہیں۔ صورت سمجھ میں آئی؟ تو دیکھو اختلاف کی بنیاد ایک ہی ہے، دونوں مسئلوں میں اختلاف ہے لیکن اختلاف کی بنیاد کیا ہے؟ یعنی دونوں مسئلے ایک ہی ضابطے سے نکل رہے ہیں، تو جب ایک مسئلے کو ایک امام کے نزدیک ثابت ہے تو لازمی بات ہے پھر دوسرا جو اسی ضابطے سے دوسرا مسئلہ نکل رہا ہے وہ بھی کیا ہوگا؟ ثابت ہوگا، اور جس امام کے نزدیک یہ قانون نہیں ہے جو اس اصول کو تسلیم نہیں کرتا تو لازمی بات ہے اس کے نزدیک جب ایک مسئلہ نہیں صحیح تو دوسرا بھی، کیونکہ وہ بھی تو اسی قانون پر مرتب ہو رہا ہے مولانا اور اس قانون کو تو وہ امام تسلیم نہیں کرتے۔ تو دیکھو منشا اختلاف ایک ہے، کبھی منشا اختلاف مختلف ہوگا مولانا، دو الگ الگ، یعنی ایک مسئلے کی بنیاد تو ایک قانون پر ہوگی اور دوسرے مسئلے کی بنیاد دوسرے قانون پر ہوگی۔ صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ دوسرے قانون پر ہوگی، اچھی طرح بات سمجھ میں آگئی؟ دو اختلافی مسئلے ہوں جن میں سے ایک کسی ایک امام کے نزدیک ثابت ہوگا تو لازمی بات ہے دوسرا مسئلہ بھی ثابت ہوگا، اور اگر ایک مسئلہ کسی ایک امام کے نزدیک ثابت نہیں ہے تو دوسرا مسئلہ بھی ضرور اس کے نزدیک ثابت نہیں ہوگا۔ پھر بتایا اس کی دو قسمیں ہیں کہ ان دونوں میں اختلاف کی بنیاد یا تو کیا ہوگی؟ ایک ہوگی، یا اختلاف کی بنیاد مختلف ہوگی، یعنی دونوں مسئلے یا تو ایک ہی اصول پر متفرع ہوئے ہوں گے یا دونوں مسئلے الگ الگ اصولوں پر متفرع ہوئے ہوں گے۔ بھئی صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ وَذَلِكَ نَوْعَانِ، اور یہ دو قسم پر ہے، اَحَدُهُمَا مَا اِذَا كَانَ مَنْشَأُ الْخِلَافِ فِي الْفَصْلَيْنِ وَاحِدًا، ایک وہ ہے مولانا جس میں اختلاف کی بنیاد دونوں مسئلوں کے اندر ایک ہی ہو، یعنی ایک ہی اصول پر دونوں نکل رہے ہوں۔ وَالثَّانِ مَا اِذَا، تو اس ایک ہی اصول کے اندر دونوں کا اختلاف ہے، بھئی سمجھ میں آیا؟ دونوں اسی اصول پر نکل رہے ہیں، ایک امام کے نزدیک وہ اصول ہے دوسرے کے نزدیک وہ اصول نہیں۔ وَالثَّانِ مَا اِذَا كَانَ الْمَنْشَأُ مُخْتَلِفًا، دوسری صورت یہ کہ جب منشا اختلاف کیا ہو؟ مختلف ہو، اختلاف کی بنیاد مختلف ہو دونوں مسئلوں میں، اس لیے کہ ایک مسئلہ ایک اصول پر مرتب ہو رہا ہے اور دوسرا مسئلہ دوسرے اصول پر مرتب ہو رہا ہے، اور دونوں قوانین ہیں بھئی، تو دونوں ایک امام کے نزدیک دونوں قوانین کو ایک امام ان کا قائل ہے، دوسرا امام ان قوانین کا قائل نہیں ہے۔ والاول حجت والثانی ليس بحجت، اور اول جو ہے وہ تو حجت ہے، ثانی حجت، یعنی وہ صورت وہ اجماع جس میں منشا اختلاف ایک ہی ہو وہ تو حجت ہے، اور وہ اجماع جس میں منشا اختلاف کیا ہو؟ الگ مختلف ہو وہ حجت نہیں ہے۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی حجت شرعاً حجت ہے، بھائی حجت ہے، سمجھ میں آیا؟ اول حجت ہے ثانی حجت نہیں۔ اول کون سا بھائی؟ جس میں منشا اختلاف کیا ہو؟ ایک ہو، یعنی دونوں مسئلے کس پہ متفرع ہو رہے ہوں؟ ایک قانون پر، یہ حجت ہے مولانا، اور یہ قسم اجماع کی، اور دوسری قسم حجت نہیں ہے بھائی، وہ جس میں منشا اختلاف کیا ہو؟ مختلف، یعنی وہ دو اختلافی مسئلے دو الگ الگ اصولوں پر کیا ہو رہے ہیں؟ مرتب ہو رہے ہیں بھائی، تو یہ شرعاً حجت نہیں ہے، شرعاً حجت نہیں، تو شرعاً حجت اس لیے نہیں مولانا
کہ ایک مسئلے کے صحیح ہونے سے، یہ جس میں منشا اختلاف کیا ہے، مختلف ہے، یہ والی قسم حجت نہیں. کیوں نہیں حجت؟ اس لیے کہ ایک مسئلے کے صحیح ہونے سے یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ یہ جس اصول پر مرتب ہے وہ اصول بھی صحیح ہے. جب یہ مسئلہ صحیح ہے تو یہ جس اصول پر مرتب ہوا معلوم ہوا وہ اصول بھی کیا ہے، صحیح ہے. لیکن اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ دوسرا مسئلہ بھی صحیح ہو، دوسرا مسئلہ بھی صحیح ہو. اس لیے کہ دوسرے مسئلے کی بنیاد تو دوسرے قانون پر ہے. کس پر ہے؟ دوسرے قانون پر ہے. تو ایک مسئلے کے صحیح ہونے سے اس کے قانون کے صحیح ہونے پر تو استدلال کیا جا سکتا ہے مولانا، لیکن ایک مسئلے کے صحیح ہونے سے کسی دوسرے مسئلے کے صحیح ہونے پر استدلال نہیں کیا جا سکتا جو کسی اور قانون پر مبنی ہو. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی دیکھو، دو قلم دو بھائی، دو قلم. دیکھو بھائی یہ دو مسئلے ہیں، بھائی یہ دو قلم دیکھ رہے ہو بھائی، یہ فرض کرو یہ دو مسئلے ہیں. اس مسئلے جن میں سے یہ جو ایک مسئلہ ہے اس کی بنیاد اس قانون پر ہے مولانا، اور یہ جو دوسرا مسئلہ ہے اس کی بنیاد اس قانون پر ہے. تو جب یہ مسئلہ صحیح ثابت ہو گیا، معلوم ہوا اس کی بنیاد اس قانون پر ہے، وہ قانون بھی کیا ہے، صحیح ہے. لیکن اس جب یہ صحیح ثابت ہو گیا تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ یہ دوسرا اصول بھی کیا ہو، صحیح ہو، اور اس پر مرتب ہونے والا مسئلہ بھی صحیح ہو. سمجھ میں آیا؟ اس لیے یہ قسم جس میں منشا اختلاف مختلف ہے یہ حجت. ہاں پہلی قسم حجت ہے، پہلی قسم کیا ہے، حجت ہے. اس لیے کہ وہاں جب یہ ثابت ہو گیا کہ یہ مسئلہ صحیح ہے، معلوم ہوا کہ یہ قانون کیا ہے، صحیح ہے. اور جب قانون صحیح ہے تو اسی قانون پر یہ دوسرا مسئلہ بھی تو کیا ہوا تھا، مرتب ہوا تھا، لہذا یہ مسئلہ بھی صحیح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ معنی ہے کہ ول اول حجت والثانی لیس بحجت، اول حجت ہے اور ثانی حجت نہیں ہے. سمجھ میں آیا؟ جب دونوں ایک ہی قانون پر مرتب ہو رہے ہیں مسئلے، تو جب امام کے نزدیک مسئلے کا قائل ہے تو لازمی بات ہے دوسرا مسئلہ بھی تو اسی قانون پر مرتب ہو رہا ہے، وہ یقیناً اس مسئلے کا بھی کیا ہوگا، قائل ہوگا. اور اگر ایک امام ایک مسئلے کا قائل نہیں تو لازمی بات ہے کہ وہ دوسرا مسئلہ جو اسی قانون پر مرتب ہو رہا ہے اس کا بھی قائل نہیں ہوگا. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ مثال الاول، دیکھو مثالوں سے بات سمجھ میں آئے گی. مثال الاول فی ما خرج العلماء من المسائل الفقہیہ علی اصل واحد، اور پہلے کی مثال جس میں منشا اختلاف ایک ہی ہو، فی ما ان مسائل، دیکھیے ما ہے آگے من المسائل الفقہیتی، یہ اس کا بیان ہے. من المسائل الفقہیہ کیا ہے اس کا، ما سے کیا مراد ہے، ما کس چیز سے عبارت ہے مولانا، مسائل فقہیہ سے، آگے خود اس کا بیان آ رہا ہے. تو اس ما کی جگہ مسائل فقہیہ اٹھا کر رکھ لیں بھائی. تو پہلے کی مثال فی ما ان مسائل فقہیہ میں ہوگی، خرج العلماء علی اصل واحد، جن کی تخریج کی ہے علماء نے ایک ہی قانون پر. پہلے کی مثال کیا ہوگی بھائی، میں نے کیا بتلایا بھائی، منشا اختلاف ایک ہو، یعنی دونوں مسئلے کیا ہو، ایک ہی قانون پر مرتب ہو رہے ہیں. یہی بات تو کر رہے ہیں کہ وہ ان مسائل، وہ مسائل فقہیہ میں اس کی پہلے کی مثال ہوگی جن کی تخریج کی ہے، یعنی جن کو نکالا ہے علماء نے علی اصل واحد، کس پر، اصل ایک ہی قانون پر نکالا ہے بھائی. مانا سمجھ میں آ رہا ہے سب کو بھائی؟ وَنَظِيرُهُ، اور اس کی نظیر بھائی، کہ جو علماء نے ایک ہی
قانون پر دو مسئلے جو مرتب کیے. اذا اثبتنا ان النهي عن التصرفات الشرعيه يجب تقريرها قلنا يصح النظر بصوم يوم النحر والبيع الفاسد يفيد الملك لعدم القائل بالفصل. بھائی دیکھیے, آپ نے پڑھا تھا نہی کی بحث کے اندر بھائی کہ افعال دو قسم پر ہیں, کچھ افعال شرعیہ ہیں کچھ افعال حسیہ ہیں. افعال حسیہ وہ افعال ہیں کہ ورود شریعت کے بعد, یعنی شریعت کے آنے کے بعد ان کے معنی میں کوئی تبدیلی نہ ہوئی ہو, اور افعال شرعیہ وہ ہیں کہ شریعت نے ان کے معنی میں تبدیلی پیدا کر دی ہو, جیسے روزہ ہے اور بیع ہے. بھائی روزہ بھی افعال شرعیہ میں سے ہے اور بیع بھی افعال شرعیہ میں سے ہے. بھائی بیع پہلے مطلقاً کسی چیز کا کسی چیز سے مبادلے کو کیا کہتے تھے, بیع. لیکن شریعت نے کیا کر دیا کہ نہیں, مطلق مبادلہ نہیں ہے, بلکہ یہ مال کا کس کے ساتھ مبادلہ ہوگا, مال کے ساتھ ہوگا. اور اس کی شرائط وغیرہ ذکر کر دیں کہ ایجاب ہونا چاہیے, قبول ہونا چاہیے, اسی مجلس کے اندر ہونا چاہیے وغیرہ وغیرہ. بھائی بڑی شرائط ذکر کی, تو دیکھا شریعت نے بیع کے معنی میں کیا کر دی, تبدیلی پیدا کر دی, تو یہ فعل شرعی ہے بیع. اسی طرح روزہ صوم مولانا وہ تو مطلق امساک کو کہتے تھے, رکنا بس, چاہے تھوڑی دیر کے لیے بھی کوئی امساک ہو تو وہ کیا ہے, امساک تو پایا گیا. لیکن شریعت نے بتلایا نہیں بھائی, عام امساک نہیں ہے, بلکہ کب سے کب تک ہے, صبح صادق سے لے کر, صبح صادق شروع ہونے سے لے کر غروب آفتاب تک کا زمانہ ہے. اور اس میں تین چیزوں سے رکنا ہے, کھانے سے, پینے سے اور جماع سے. یہ کیا ہے, صوم ہے جی, نیت کے ساتھ. بھائی سمجھ میں آیا, تو شریعت نے کئی قیدیں لگا دیں. بھائی تو دیکھا, معلوم ہوا صوم یعنی روزہ بھی کیا ہے, فعل. اور آپ نے ضابطہ پڑھا تھا کہ فعل حسی کے اندر اگر نہیں آ جائے تو وہ تقاضا کرتی ہے کہ وہ قبیح لعینی ہی ہو. بھائی کیا ہو, قبیح لے, نہ ذات کے اعتبار سے مشروع ہے اور نہ وصف کے اعتبار سے مشروع ہے. جبکہ فعل شرعی کے اندر جب نہیں آ جائے تو ہمارے نزدیک وہ نہیں تقاضا کرتی ہے کہ یہ فعل شرعی ذات کے اعتبار سے مشروع ہو, وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہو. رابطہ یاد آئے کچھ بھائی, تو افعال شرعیہ کے اندر جب نہیں آ جائے تو وہ ذات کے اعتبار سے مشروع ہوتے ہیں, البتہ وصف کے اعتبار سے غیر مشروع ہوتے ہیں. یعنی ذات کے اعتبار سے وہ جائز ہے, وصف کے اعتبار سے جائز, مشروع کا معنی جائز. بھائی ذات کے اعتبار سے جائز, وصف کے اعتبار سے غیر جائز. بھائی جائز نہیں ہے بھائی, تو لہذا جب ہم یہ ثابت کر دیں کہ نہیں جب کیا آ جائے, تصرفات شرعیہ کے بارے میں جب نہیں آ جائے تو یہ کس چیز کا تقاضا کرتی ہے کہ وہ تصرف شرعی کیا ہونا چاہیے, جائز ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے, ذات کے اعتبار سے جائز ہوگا, وصف کے اعتبار سے جائز نہیں. تو اسی بنا پر ہم کہتے ہیں کہ یوم النحر کے روزے کی منت ماننا صحیح ہے, قربانی کے دن کے روزے کی منت ماننا صحیح ہے. بھائی حدیث میں یوم النحر کے دن روزے سے کے بارے میں نہیں آئی ہے. حضور علیہ حدیث میں آتا ہے حضور نے منع فرمایا ان ایام میں روزہ رکھنے سے, اس لیے کہ یہ کیا ہے, اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہے. کس چیز کے دن ہے, اللہ اپنے بندوں کی مہمان نوازی فرماتے ہیں, تو اس دن روزہ رکھے گا تو ضیافت اللہ سے اعراض لازم آتا ہے, اس لیے حدیث میں اس سے کیا کیا گیا, منع کیا گیا. تو یوم النحر کے دن روزے سے منع کیا گیا, اور روزہ تو کیا ہے, فعل شرعی. تو لہذا جب فعل شرعی میں نہیں آئے تو وہ ذات کے اعتبار سے کیا ہوتا ہے, مشروع, وصف کے اعتبار سے. تو لہذا یوم النحر کے دن روزہ معلوم ہوا ذات کے اعتبار سے جائز ہے, لیکن وصف کے اعتبار سے جائز نہیں. وصف اس لیے کہ اس میں کیا آ رہا ہے, ضیافت اللہ سے اعراض لازم آ رہا ہے. بھائی اعراض تو معلوم ہوا یوم النحر کے دن روزہ ذات کے اعتبار سے مشروع ہوا. یہ ثابت ہو گیا یا نہیں ہو گیا,
یوم النحر کے دن روزہ کیا ہوا؟ ذات کے اعتبار سے مشروع، اور کسی مشروع چیز کی منت ماننا صحیح ہے بھائی، کسی مشروع چیز کی منت ماننا صحیح ہے. لہذا اگر کوئی شخص یوم النحر کے دن روزہ رکھنے کی منت مانے تو اس کی یہ منت کیا ہوگی؟ صحیح. کیوں؟ کیونکہ اس نے مشروع چیز کی منت مانی ہے یا غیر مشروع چیز کی؟ بھائی مشروع چیز کی منت مانی ہے، اور مشروع چیز کی منت ماننا تو صحیح ہے. لہذا منت ماننا صحیح ہے، سمجھ میں آیا؟ اور یہ نظر منعقد ہو جائے گی. ہاں البتہ پھر ہم اس کو یہ کہیں گے کہ منت تو منعقد ہو گئی ہے، لیکن چونکہ اس دن روزہ رکھو گے تو ضیافت اللہ سے اعراض لازم آئے گا. اب اگر کام ہو جائے تو روزہ اسی دن نہ رکھو، بلکہ روزے کی بعد میں کیا کر لینا؟ قضا کر لینا. نظر منت تمہاری منعقد ہو گئی ہے، اور جب تمہارا کام ہو جائے تو روزہ پھر کس دن رکھو؟ بعد میں قضا رکھو. سمجھ میں آیا؟ تو جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ یوم النحر کے روزے کی منت ماننا صحیح ہے، صحیح ہے، تو یہ بھی ثابت ہوا کہ بیع فاسد مفید للملک ہوتی ہے قبضے کے بعد. یہ بھی ثابت ہو گیا کہ بیع فاسد کیا ہوتی ہے؟ مفید للملک ہوتی ہے قبضے کے بعد، یعنی قبضے کے بعد ملکیت کا فائدہ دیتی ہے. اس لیے کہ بیع کیا ہے؟ افعال شرعیہ میں سے ہے، اور افعال شرعیہ میں جب نہیں آ جائے، جب نہیں آئے تو وہ ذات کے اعتبار سے مشروع ہوتا ہے، وصف کے اعتبار سے غیر مشروع. تو لہذا اب مثلا نہیں آئی ہے بیع فاسد سے، بھائی روکا گیا ہے، اب کوئی اس قسم کی بیع کر لیتا ہے، مثلا کیا کر لیتا ہے؟ کوئی شرط لگا دیتا ہے بیع کے اندر، تو بیع کیا ہو جائے گی؟ فاسد. ایسی شرط لگاتا ہے جس کا تقاضا عقد نہیں کر رہا، تو بیع فاسد ہو جائے گی. اور بیع فاسد میں ملکیت حاصل ہوتی ہے قبضے کے بعد، بھائی سمجھ میں آیا؟ تو قبضے کے بعد، لہذا جب بائع و مبیعہ مشتری کے حوالے کر دے بیع فاسد میں، اور مشتری اس مبیعے پر قبضہ کر لے، تو اب وہ اس کا کیا بن گیا؟ مالک. بھائی عام بیع کے اندر تو ایجاب و قبول کرتے ہی مشتری اس چیز کا مالک بن جاتا ہے، قبضے میں آئی ہو یا قبضے میں، بس ایجاب و قبول کرتے ہی وہ مالک ہوا والا نہ، اب بھائی اس کا مالک نہ رہا. لیکن بیع فاسد کے اندر چونکہ نہیں آئی ہے، تو اس میں مالک کب بنے گا؟ قبضے کے بعد بنے گا، قبضے سے پہلے مالک نہیں بنے گا. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ یوم النحر کے دن روزے کی منت ماننا صحیح ہے، تو یہ بات بھی ثابت ہو گئی کہ بیع فاسد وہ ملکیت کا فائدہ دیتی ہے. کیونکہ اگرچہ اس کے بارے میں نہیں آئی ہے کہ اس قسم کی بیع نہ کرو، لیکن یہ فعل شرعی میں نہیں آئی، اور فعل شرعی میں نہیں آ جائے تو وہ ذات کے اعتبار سے کیا ہوتا ہے؟ مشروع. معلوم وہ ذات کے اعتبار سے یہ بیع جائز ہے، وصف کے اعتبار سے جائز نہیں. جب ذات کے اعتبار سے جائز ہے تو یہ ملکیت کا بھی فائدہ دے دے گی. لیکن پھر اس میں کیا ہے؟ ایک تو ملکیت کا فائدہ قبضے کے بعد ہوگا اس میں، اور نیز اس میں دونوں کو کیا کہا جائے گا کہ یہ بیع چونکہ شرعاً فاسد ہے، لہذا تم پر واجب ہے کہ وہ چیزوں کو کیا کرو؟ مبیع کو واپس کرو، بیع کو ختم کرو، بھائی نئے سرے سے بیع کرو اگر کرنی ہے آپ نے، بھائی دونوں پر واجب. لیکن بہرحال اگر وہ مبیع پر قبضہ کر لے تو وہ ملکیت کا فائدہ دے گا. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ چونکہ اس اصول کے قائل نہیں، ان کے نزدیک افعال شرعیہ میں نہیں آ جائے تو بھی وہ، جیسے افعال حسیہ میں نہیں آتی ہے تو وہ ذات کے اعتبار سے بھی غیر مشروع ہوتا ہے، اور وصف کے اعتبار سے بھی، تو اسی طرح افعال شرعیہ میں بھی جب نہیں آ جائے تو ان کے نزدیک وہ ذات کے اعتبار سے بھی مشروع نہیں ہوتا، اور وصف کے اعتبار سے بھی مشروع ہے. جب وہ نہ ذات کے اعتبار سے مشروع نہ وصف کے اعتبار سے مشروع، جائز ہی نہیں ہے. تو لہذا کسی نے یوم النحر کے دن روزے کی منت مانی تو یہ ایک غیر مشروع چیز کی منت مانی، اور غیر مشروع چیز کی منت ماننا تو صحیح ہی، لہذا یہ منت ان کے نزدیک منعقد ہی نہیں ہوگی. اور اسی طرح بیع فاسد کے جو ہے بیع جو ہے فعل شرعی ہے، اس کے بارے میں نہیں آئی ہے،
تو اور نہیں فعل شرعیہ میں آ جائے تو ان کے نزدیک وہ ذات کی اعتبار سے کیا ہوتا ہے؟ غیر مشروع ہوتا ہے، اور وصف کے اعتبار سے بھی غیر مشروع. تو یہ بیع فاسد ذات کے اعتبار سے بھی غیر مشروع اور وصف کے اعتبار سے بھی غیر مشروع. جب یہ غیر مشروع ہے ہر لحاظ سے تو یہ ملکیت کا فائدہ بھی نہیں دے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہمارے امام صاحب چونکہ اس ضابطے کے قائل ہیں کہ نفی افعال شرعیہ میں آ جائے تو وہ ذات کے اعتبار سے کیا ہوتا ہے؟ مشروع ہوتا ہے. لہذا وہ کس چیز کے قائل ہیں؟ کہ یوم النحر کے روزے کی منت صحیح ہے. اور جب اس مسئلے کے وہ قائل ہیں تو دوسرا مسئلہ جو اسی اصول پر مرتب ہو رہا ہے اس کے بھی کیا ہوئے؟ قائل ہوئے. اور وہ کیا؟ کہ بیع فاسد کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ مل کا. اور امام شافعی رحمہ اللہ چونکہ اس اصول کے قائل نہیں ہے لہذا ان کے نزدیک وہ ان دونوں مسئلوں کے وہ قائل نہیں ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثال الاول پہلے کی مثال و نظیره اذا اثبتنا جب ہم یہ ثابت کر دیں کہ ان النهی عن التصرفات الشرعیہ کہ نہیں تصرفات شرعیہ سے نہیں جو ہے یوجب تقریرها یہ نہیں واجب کرتی ہے تقریرها ان کے اس بات کو یوجب ایثبتو یوجب ای تصرفات شرعیہ سے نہیں یوجب ایثبتو یہ نہیں کیا کرتی ہے ثابت کرتی ہے تقریرها ان تصرفات شرعیہ کے کس کو اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ وہ کیا ہو جائیں گے ثابت ہو جائیں گے یعنی مشروع ہوں گے کیا ہوں گے مشروع ہوں گے بھئی قلنا جب یہ ہم نے ثابت کر دیا تو ہم کہتے ہیں ہم کہیں گے یصح النذر بصوم یوم النحر صحیح ہے منت ماننا یوم النحر کے روزے کی والبیع الفاسد یفید الملک اور اسی طرح بیع فاسد کس چیز کا فائدہ دے گی یہ بھی ہم کہیں گے لعدم القائل بالفصل اس لیے کہ دونوں میں فرق کا کوئی قائل نہیں ہے جس امام کے نزدیک ایک مسئلہ ہے تو دوسرا بھی اسی طرح ہے اور جس امام کے نزدیک ایک مسئلہ نہیں تو دوسرا بھی مسئلہ نہیں کیونکہ دونوں کے بنیاد ایک ہی اصول پر ہے وَلَوْ قُلْنَا إِنَّ التَّعْلِيقَ سَبَبٌ عِنْدَ وُجُودِ الشَّرْطِ قُلْنَا تَعْلِيقُ الطَّلَاقِ وَالْعِتَاقِ بِالْمِلْكِ وَسَبَبِ الْمِلْكِ صَحِيحٌ بھئی آپ نے پڑھا تھا ضابطہ کہ معلق بالشرط سبب بنتا ہے وجود شرط کے وقت معلق بالشرط حکم کا سبب بنتا ہے وجود شرط کے وقت بھول گئے ضابطہ بھئی دیکھئے بھئی دوبارہ سنو بھئی ایک شخص ہے اپنی بیوی سے کہتا ہے ان دخلتی دارا فانتی طالقن اگر تو گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے تو اب دیکھو اس شخص نے طلاق کو معلق کر دیا دخول دار کے ساتھ کسی طرح معلق کیا طلاق کو دخول دار کے ساتھ معلق کیا ہے تو اب آپ بتائیے کیا فی الحال اس عورت کو طلاق ہوگی نہیں کب ہوگی اسے طلاق جب وہ گھر میں داخل ہو گئی تو گھر میں داخل ہو تو پھر اسے طلاق ہوگی اور یہ طلاق کس وجہ سے ہوئی اس شخص کے اس قول کی وجہ سے فَأَنْتِ طَالِقٌ فانتی تو فانتی طالق طلاق کا سبب بنا بھئی ہمارے نزدیک بھی امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک بھی اسی کی وجہ سے طلاق ہو رہی ہے لیکن ہمارے نزدیک یہ انتی طالق طلاق کا سبب بنتا ہے کب وجود شرط کے وقت جب شرط پائی جائے شرط کیا تھی دخول دار جب دخول دار پایا جائے گا تو یہ انتی طالق سبب بنے گا اور اس سے عورت کو کیا ہو جائے گی اس سے پہلے یہ طلاق کا سبب اس سے پہلے تو گویا یوں سمجھیں اس کا وجود ہی نہیں ہے دخول دار ہی کے وقت یہ قول پایا گیا انتی طالق اور عورت کو کیا ہو گئی یہ مسئلہ اب یاد آیا کچھ بھئی تو دیکھا ہمارے نزدیک معلق بالشرط جو ہوتا ہے یہاں پر بھئی معلق بالشرط کون کیا ہے
طلاق، معلق بھی شرط کیا ہے؟ تو معلق بھی شرط سبب بنتا ہے حکم کا، کس وقت بنتا ہے؟ وجود شرط کے وقت. بھئی یہ انت طالق، یہ طلاق کا سبب بنے گا کس وقت؟ دخول دار کے وقت. اور تو یہ انت طالق معلق ہے مولانا، کس چیز کے ساتھ معلق ہے؟ دخول دار. تو یہ معلق ہوا مولانا، کیا ہوا؟ یہ معلق بشرط ہوا. تو یہ معلق بشرط جو ہے یہ انت طالق، یہ طلاق کا سبب بنے گا ہمارے نزدیک کس وقت بنے گا؟ وجود شرط کے وقت. وجود معلق بشرط طلاق کا سبب بنے گا وجود شرط کے وقت. بھائی جب شرط پائی جائے گی تو انت طالق کس چیز کا سبب بن جائے گا؟ طلاق، اس سے پہلے نہیں. یہ ضابطہ سمجھ میں آیا؟ جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک معلق بشرط حکم کا سبب بنتا ہے فی الحال، یہ انت طالق فی الحال ہی طلاق کا سبب بن رہا ہے. تو بھائی پھر یہ طلاق واقع کیوں نہیں ہو رہی؟ فی الحال طلاق ہونی چاہیے. وہ کہتے ہیں مانع موجود ہے، اور وہ مانع کیا ہے؟ عدم شرط. کیا ہے؟ شرط نہیں پائی جا رہی. بھائی یہ تو چاہتا ہے فی الحال طلاق ہو جائے، لیکن ایک مانع موجود ہے، اور وہ کیا؟ شرط کا نہ پایا جانا. چونکہ شرط نہیں پائی جا رہی اس لیے فی الحال طلاق بھی، ورنہ فی الحال یہ طلاق کا سبب بن رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک شخص نے کہا اپنی بیوی سے، دوبارہ وہ مثال سمجھو، انت طالق ان دخلت الدار، تجھے تو اگر گھر میں داخل ہوئی، فلاں گھر میں داخل ہوئی، تو تجھے کیا ہے؟ طلاق ہے. تو اب آپ بتلائیے معلق بالشرط یہاں پر کیا ہے؟ انت طالق ہے، یہ معلق بالشرط ہے. کس چیز کے ساتھ معلق کیا گیا ہے؟ کون سی شرط کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. اور یہ کس چیز کا سبب بنے گا؟ طلاق کا سبب بنے گا. اور کس وقت بنے گا؟ شرط کے پائے جانے کے وقت، یعنی دخول دار کے وقت. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک انت طالق طلاق کا سبب کس وقت بنے گا؟ فی الحال بنے گا، لیکن فی الحال حکم نہیں پایا جائے گا. کس وجہ سے؟ مانع موجود ہے، اور وہ کیا ہے؟ شرط کا نہ پایا جانا، یعنی ابھی دخول دار نہیں پایا گیا، اس لیے یہ طلاق نہیں ہوگی. یہ تو تھا اس وقت جب ملکیت پائی جائے، جب ملکیت پائی جائے. اگر ملکیت نہ پائی جائے، ایک شخص ایک عورت سے کہتا ہے یا ایک غلام کو کہتا ہے ان ملکتک فانت حر، اگر میں تیرا مالک بنا تو تو آزاد ہے. تو دیکھو اس غلام کے حریت کو معلق کر رہا ہے کس چیز کے ساتھ؟ اپنے مالک ہونے کے. اگر میں تیرا مالک بنا تو تو آزاد ہے. بھائی اب امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک یہ فانت حر فی الحال حریت کا سبب بنتا ہے. کس چیز کا سبب بنتا ہے؟ فی الحال حریت کا سبب بنتا ہے. اور فی الحال تو یہ غلام اس کا ہے ہی نہیں، فی الحال یہ اس کا غلام ہے، لہذا یہ تعلیقی باطل، یہ تعلیق صحیح نہیں ہے والا نا. اس نے تو فی الحال حریت کا سبب بننا ہے، البتہ مانے کی وجہ سے یہ پایا نہیں جائے گا، لیکن یہاں پر وہ غلام اس کا ہے ہی نہیں، لہذا وہ اس تعلیق کو قبول ہی نہیں کرتا. جبکہ ہمارے نزدیک یہ تعلیق صحیح ہے بھائی، اس لیے کہ ہمارے نزدیک یہ حریت کا سبب کب بنے گا؟ فانت حر، یہ حریت کا سبب کب بنے گا؟ اس سے غلام کو آزادی کب ملے گی؟ جب شرط پائی جائے گی، اور جب شرط پائی جائے گی اس وقت تو یہ غلام کا کیا ہوگا؟ مالک ہوگا. سمجھ میں ہے؟ تو لہذا عدم ملک کی صورت میں امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک تعلیق ہی باطل ہے، تعلیق ہی صحیح. لیکن ہمارے نزدیک عدم ملک کی صورت میں بھی تعلیق صحیح ہوگی، لیکن بشرطے کہ تعلیق کس کے ساتھ کی جائے؟ ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ. اس چیز کو کس چیز کے ساتھ معلق کیا جائے؟ اس حکم کو ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ. اور یہاں اس نے غلام کے حریت کو معلق کیا ہے کس چیز کے ساتھ؟ ملک کے ساتھ. اگر میں تیرا مالک بنا تو پھر تو کیا ہے؟ آزاد. تو غلام اس کا اپنا نہیں، یہ عدم ملک ہے. غلام کیا ہے اس کا؟ تو عدم، اور عدم ملک کی صورت میں کس چیز کے ساتھ معلق کرنا ضروری ہے؟
میل کے ساتھ معلق نہ یا سبب میل کے ساتھ. اور یہاں پر جب اس نے کہا ان ملکتک فانت حر, تو حریت کو کس چیز سے معلق کر رہا ہے؟ میل کے ساتھ. اور میل کے ساتھ تو حریت کو معلق کرنا کیا ہے؟ صحیح ہے. صورت سمجھ میں آئی ہوئی؟ صحیح ہے. اسی طرح سبب مل کے ساتھ معلق کرنا بھی صحیح ہے جب مالک نہ ہو. غلام کو یوں کہا ان اشتریتو کا فانت حر, اگر میں نے تجھے خریدا تو تو کیا ہے؟ آزاد ہے. آپ دیکھو حریت کو معلق ملک کے ساتھ نہیں کیا بلکہ سبب ملک کے ساتھ کیا ہے مولانا. بھئی کسی چیز کو خریدا جائے تو انسان اس کا کیا بن جاتا ہے؟ مالک بن جایا کرتا ہے. جب کسی چیز کو خریدے گا تو مالک. معلوم ہوا خریدنا یہ سبب ملک ہے. خریدنا کیا ہے؟ تو آپ یہاں پر اس کی حریت کو معلق کر رہے ہیں ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ؟ سبب ملک کے ساتھ. تو عدم ملک کی صورت میں بھی ہمارے نزدیک تعلیق صحیح ہوتی ہے بشرطے کہ تعلیق کس کے ساتھ کی جائے؟ ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح عورت کے ساتھ نکاح کو معلق کرتا ہے. بھائی ایک عورت ہے اجنبیہ, اس کو کیا کہتا ہے؟ ان تزوجتک فانت طالق, اگر میں نے تجھ سے نکاح کیا تو تجھے طلاق ہے. تو ملک ہے اس میں یہاں حاصل ہے؟ ملک حاصل نہیں, اجنبیہ عورت ہے. اور جب عدم ملک ہو تو ہمارے نزدیک تعلیق پھر بھی صحیح ہوتی ہے بشرطے کے تعلیق کس کے ساتھ ہو؟ بھائی ملک کے ساتھ ہو یا سبب ملک کے ساتھ ہو. اور یہاں پر وہ تعلیق کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ سبب ملک کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ کیونکہ نکاح سے بھی کیا, نکاح بھی سبب ہے کس چیز کا؟ ملک کا. بھائی صورت سمجھ میں آئے؟ بھائی تو لہٰذا یہ تعلیق بھی صحیح. اور نکاح کرتے ہی اگر اس عورت سے نکاح کرتا ہے تو نکاح کرتے ہی اسے فوراً کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہٰذا ضابطہ یہ ہے کہ ہمارے نزدیک تعلیق جو ہے وہ سبب بنتی ہے حکم کا. تعلیق کیا ہے؟ سبب بنتی ہے حکم کا. کس وقت؟ جب شرط پائی جائے. اور اس ضابطے پر یہ مسئلہ مرتب ہوتا ہے کہ طلاق کو معلق کرنا ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ صحیح ہے. ابھی ثابت ہوا یا نہیں کہ عدم ملک کی صورت میں طلاق کو معلق کرنا ملک کے ساتھ یا سبب ملک کے ساتھ صحیح ہے؟ جب طلاق کو ملک یا سبب ملک کے ساتھ معلق کرنا صحیح ہے تو عتاق یعنی آزادی کو بھی ملک یا سبب ملک کے ساتھ معلق کرنا صحیح ہوگا. اس لیے کہ ان دونوں میں فرق کا کوئی بھی قائل نہیں کہ نکاح کو تو معلق کرنا ملک یا سبب ملک کے ساتھ جائز ہو اور آزادی کو ملک یا سبب ملک کے ساتھ معلق کرنا جائز نہ ہو. اس کا ان میں دونوں میں فرق کا کوئی بھی قائل نہیں ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ دونوں مسئلے امام صاحب دونوں کے قائل ہیں اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک چونکہ یہ اصول نہیں تھا وہ اس اصول کو نہیں مانتے لہذا ان کے نزدیک یہ دونوں مسئلے اس طرح نہ وہ ان دونوں مسئلے ان کے نزدیک ثابت نہیں. سمجھ میں آیا؟ تو جب طلاق کو معلق کرنا صحیح تو عتاق کو معلق کرنا بھی صحیح مل کیا سبب مل کے ساتھ اس لیے کہ ان دونوں میں فرق کا کوئی قائل نہیں ہے. وَلَوْ قُلْنَا اگر ہم یہ کہیں کہ اِنَّ تَعْلِيقَ سَبَبٌ عِنْدَ وُجُودِ الشَّرْطِ کہ تعلیق سبب بنتی ہے شرط کے پائے جانے کے وقت تو قُلْنَا ہم کہتے ہیں تعلیق الطلاق والعتاق بالملک وسبب الملک صحیحٌ کہ طلاق کو معلق کرنا اور آزادی کو معلق کرنا ملکیت کے ساتھ اور سبب ملکیت کے ساتھ صحیح ہے. سمجھ میں آیا بھئے؟ تو مسئلہ اولا کیا ہے؟ طلاق کو معلق کرنا ملکیت کے ساتھ یا سبب اور مسئلہ ثانیہ کیا ہے؟ عتاق آزادی کو معلق کرنا. تو جب ایک کی تعلیق صحیح ہے تو دوسرے کی تعلیق بھی اس لیے کہ ان دونوں میں فرق کا کوئی بھی قائل
اور جب ایک کی تعلیق صحیح نہیں ہے جیسے امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ایک کی تعلیق صحیح نہیں ہے تو دوسرے کی تعلیق بھی صحیح، کیونکہ دونوں ایک ہی اصول پر نکلتے ہیں اور وہ اس اصول کو مانتے ہی ان کے نزدیک وہ اصول ہی نہیں ہے، تو جب ایک مسئلہ ان کے نزدیک ثابت نہیں تو دوسرا مسئلہ بھی ان کے نزدیک ثابت، اس لیے کہ ان دونوں میں فرق کا کوئی قائل نہیں کہ ایک مسئلہ تو ثابت ہو اور دوسرا مسئلہ ثابت نہ ہو۔ چلیے بس، وانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔